دے کر آپ اپنے اپنے جائیں گے۔ بالکل صحیح ہے کہ بھارت دھارمک سوتنترتا کا دیش ہے اور اپنے دھرم کے بارے میں جانکاری اور اپنے دھرم کے بارے میں پورن گیان پراپت کرنا اور وترن کرنا ہے اس کا ادھیکار ہے۔ ہمارا دھرم اپنے دھرم ہمارا جو بھی دھرم ہے ہم اس کو ماننے کے لیے یہ کنفرم ہے کہ ایک شکتی ایسی ہے جو ہم سبھی کو سنچالت کر رہی ہے۔ یہ سبھی لوگ مانتے ہیں اس بات کے لیے، چاہے وہ ہندو ہو یا مسلم ہو، سکھ ہو یا عیسائی ہو، سب کے ایک ڈگری اوپر سرور کوئی کام کر رہا ہے۔ وہ جو ایک ہے اس کو ہم ناموں سے الگ الگ جگہوں پہ پکارتے ہیں، لیکن وہ شکتی ایک ہے جو پورے بھارت کو، پورے انڈیا کو، پورے ورلڈ کو کنٹرول کر رہی ہے۔ دھارمک سوتنترتا میں اپنے دھرم کو ماننے کی پورن سوتنترتا ہے، کسی کے دھرم کی آلوچنا کرنے کی بالکل اس کو ادھیکار نہیں دیتی ہے۔ آپ سبھی کو یہ گیان پردان کریں، آپ یہاں گیان پراپت کر کے جا رہے ہیں، اور سبھی لوگ سب کو یہ بتائیں دین